मॉर्निंग, क्या हाल है जी आप सबका? ठीक ठाक? हाँ जी, हम सब भी ठीक हैं, अल्लाह ताला का शुक्र है। और सुबह हो गई 7:12 हो रहे हैं यहाँ पे। तो होर अपनी ये देख रही है टेली, और यहाँ पे रही होर। आज आपको इब्राहिम नज़र नहीं आ रहा। इब्राहिम सो रहा है क्योंकि वो रात को उठ गया था 2:30 बजे, और उठ के उसने बस उसकी आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। तो मैंने उसके मुंह पे ऐसे ही हाथ फेरा प्यार से कि मेरे बेबी को क्या हुआ है। तो जनाब जी वो पता नहीं, शायद जब उठा मैंने देखा है तब उठा था या उससे पहले बाद में उठा। वेट बेटे। तो वो रो रहा था, तो मुझे हाथ पकड़ के कहता है कि चल दूसरे रूम में चलते हैं ना। तो फिर मैंने कहा नहीं, यहाँ पे ही हम सोते हैं इसी बेड पे। तो वो बेचारा ना ऐसे और ज़्यादा उसकी वेट करो होर बुलियाँ बनाने लग गया और ज़्यादा ना। तो फिर मुझे अंदाज़ा हो गया, मैं कहा ओके ये ना अपने बाबा को मिस कर रहा है। तो ये इसलिए मुझे कह रहा है आओ दूसरे रूम में चलते हैं कि बाबा वहाँ सो रहे होंगे तो हम देखें बाबा हैं कि नहीं हैं। तो खैर एनीवे उसको प्यार वगैरह मैंने किया। तो अभी बेचारा 5:45 सोया है। तो जिस वक्त होर उठी है उस वक्त वो सोया माशाल्लाह। तो अब वो सो रहा है। मैं यही बस मैंने सोच लिया कि उसको मैं घर पे ही रखूँगी, अपनी नींद पूरी करे आराम से, क्योंकि मेरा ये बच्चा इसकी नींद ना हो अच्छी पूरी, बहुत क्रैंकी रहता है। तो स्कूल में जाके भी वही बात, इसने ऐसे ही रहना है। तो बेहतर है मैं इसको घर पे ही रखूँ। तो हूर को बस मैं रेडी करूँगी। ये मुझे ये ओपन करने का कह रही है। ये मैं कल H&M गई थी तो वहाँ पे ये लगे हुए थे 50-50 पी के हेलोवीन बैंड। तो मैंने कहा खुश हो जाती है ये, और देखें खुश भी हो रही है माशाल्लाह। पम्पकिन, यस इट्स हेलोवीन, यस। और इधर के कल्चर में ऐसी चीज़ें आपको पता है कितनी बच्चों के अंदर ठूस के भर देते हैं, ठूस के। तो देखिए खैर कोई बात नहीं। तो मैंने कहा ये इसके लिए ले लेती हूँ, 50-50 पी का लगा हुआ था, खुश हो जाएगी, जो कि वो हो रही है माशाल्लाह। तो बस इसको अब रेडी करूँगी। तो ये रहे हमारे बलून, बेचारे गिरते हैं टपकते हैं, फिर मैं इनको ऊपर फिक्स कर देती हूँ। तो बाकी आज मौसम आपको दिखाती हूँ ब्रेडफोर्ड का। स्टिल बारिश ही लगी हुई है, मौसम कोई इतना अच्छा नहीं है, बारिश ही लगी हुई है। तो चलें शुरू करते हैं आज का दिन इंशाल्लाह। देखें अल्लाह पाक आफियत रखे। वेलकम बैक जी, वेलकम टू द वीडियो, वेलकम टू द चैनल। हाँ जी, ये उठ गया माशाल्लाह इब्राहिम। आई थिंक मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि नहीं, मुझे याद नहीं। मैं अब वीडियो को देखूँगी तो पता चलेगा मैंने आपको बताया कि नहीं बताया। तो बस इसको रेडी स्टडी कर दिया, नाश्ता वगैरह इसने माशाल्लाह कर लिया था। और एज़ यूजुअल बस हर चीज़ का इसने उठ के उल्टा उल्टा सब कुछ कर दिया। तो बस मैंने भी नमाज़ पढ़ लिया अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये भी माशाल्लाह इसने नाश्ता भी कर लिया था, फ्रूट वगैरह भी इसको मैंने कर दिया, फ्रूट टाइम भी हो गया। तो बस ये यहाँ पे बैठा हुआ है। तो मुझे आज समझ नहीं आ रही थी क्या पकाएं। मौसम की रिक्वायरमेंट तो कड़ी पकौड़ा पकौड़े कुछ ऐसी रिक्वायरमेंट थी, लेकिन मेरे पास दही नहीं है और बेसन भी इतना क्वांटिटी में नहीं है, सो नो पकौड़ाज। तो लेकिन खैर फिर एकदम मेरे जहन में आया कि आज मज़े मज़े के ज़रा दाल चावल बनाते हैं अचार के साथ, अचारी सलाद के साथ। खैर इतना वो कोई सीक्रेट तो नहीं होता, बस वही सैलड बना के उसके अंदर चार डाल दें 2 चम्मच तो अचारी सैलड हो गया। तो वो बनाऊंगी मैं। तो ये हूर के मैंने कपड़े इधर ला के रख दिए हैं, तो बस अब उसका इंतज़ार कर रही हूँ। अभी यहाँ पे टाइम हो रहा है 1:25। हाँ, तो बस ये इब्राहिम यहाँ पे बैठा। बस अब मैं किचन में जाऊँगी, किचन के हाल हुलिया देखते हैं क्या है क्या नहीं। आज ग्रोसरी भी आनी है तो उसके लिए भी बस मैं रेडी करूँगी सब कुछ इंशाल्लाह। तो बाकी अभी बस मैं वीडियोस वगैरह फिर से देख रही थी इंस्टा वगैरह पे ना, टिकटॉक वगैरह पे जस्ट स्क्रॉल आउट कर रही थी। तो उस पे बस वही मौलाना साहब के बेटे की ये इंतकाल का वो आ रहा था कि कैसे इंसिडेंटली हुआ, अचानक का कैसे हुआ। वही बात, सुसाइड नहीं है, लोग इस चीज़ को समझना नहीं चाह रहे। वो बस मुसलसल लोग यही बोल रहे हैं कि सुसाइड है सुसाइड है। आप बिहाइंड द सीन उस बेचारे बच्चे का वो देखो तो सही कि उसका क्या सिचुएशन थी या उसके घर वाले क्या बोल रहे हैं। तो वही कि बस लोग इस चीज़ को एनालाइज नहीं करते ना, बिना तहकीक के बस बोल दिया, जो भी बोल दिया कह दिया। अच्छी बात तो नहीं है, इस चीज़ को समझना चाहिए कि ज़ाहिर है ऑलरेडी जिनके घर इतना गम है, दुख है, इस तरह उनके दुख और गम में और इजाफा होता है। तो बाकी स्टिल अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक मौलाना साहब के सब घर वालों को सब्र और हिम्मत दे, उनको बर्दाश्त की ताकत दे। बहुत मुश्किल है कि जवान बेटे की मैयत को कब्र में उतारना। मैं वो भी वीडियो देख रही थी, किसी ने बना के लगाई हुई थी उस पर
ٹک ٹاک پہ بھی انسٹا پہ بھی، تو وہی میرا تو دل ایسے ایک دم ہو گیا کہ بہت مشکل ہے. باقی اللہ پاک وہی بات صبر دینے والا ہے، ہمت دینے والا ہے. تو وہی وہ بیچارے وہ ادھر کھڑے ہو کے جب دفنا کے آئے ہیں تو لوگ جب پوچھ رہے تھے تو بتا رہے تھے، کہتے کہ میں نے ہمیشہ اللہ پاک سے یہی دعا کی تھی کہ مجھے اولاد کا صدمہ نہ دینا، یہ ہمیں لے کے جائیں قبرستان تک، ہمیں لے کے جانا نہ پڑے. تو وہی بات، تقدیر کا تو کسی کو بھی نہیں نہ پتہ، کس کو کیا پتہ نصیب میں کیا ہے کیا نہیں. تو شاید یہی ان کے لیے تھا. بس اللہ پاک ان کو ہمت، صبر، حوصلہ برداشت دے. اللہ پاک ان کو ہی سہنے کی توفیق دے. وہی بات، اولاد تو جتنی بھی ہو کام ہی لگتی ہے، اور جب ایک اولاد پتہ ہو کہ چلی گئی ہے اس دنیا سے تو اس کا دکھ ماں باپ بہت بہت تکلیف سے سہتے ہیں. بس اللہ پاک اس ماں کو بھی ہمت، حوصلہ اور صبر دے جس ماں کا لال گیا ہے. تو وہی بات، زندگی چلتی رہتی ہے، روٹین چلتی رہتی ہے، کام کسی کے بھی نہیں رکتے، سب بیک ٹو نارمل ہو جاتا ہے. لیکن جن کا لاسٹ ہوتا ہے نا، وہ زندگی بھر اس نقصان کی بھرپائی کرتے رہتے ہیں. تو اور ایسے لوگ تو جو اللہ کے پیارے لوگ ہیں، پیاری روح ہیں، ایسے لوگ تو لوگوں کی دعاؤں میں ہمیشہ رہتے ہیں کہ جن کی وجہ سے لوگوں نے اتنا اچھا سب کچھ سیکھا ہو، سب کچھ کیا ہو. تو باقی چلیں دعاؤں میں کرتے ہیں ان کو یاد، انشاءاللہ اللہ ہمارے لیے بھی بہتری والے معاملے کرے. تو بس اب میں دال کو تڑکا لگا کے ڈن کروں گی انشاءاللہ. بس حرین کا ویٹ کروں گی جب تک میں دیکھتی ہوں، اگر میں سبق پڑھ سکی تو سبق پڑھ لوں انشاءاللہ، نہیں تو ابراہیم کے ساتھ بیٹھ کے مما تھوڑی سی مستیاں کر لے گی. یہ بھی ایپل کھا رہا ہے، یہ بھی ایپل کھا رہا ہے، میرا پتر ایپل کھا رہا ہے. تو چلیں جی، آپ سے ملتے ہیں جلدی انشاءاللہ. کو یہ دیکھیں ابراہیم کے کام چیک کریں ذرا، یہ ادھر ادھر لٹک رہا ہے. اور اس نے بھی پتہ کیا کیا، حرین ویسے آگی ہوئی ہے ماشاءاللہ، میں آپ کو حرین سے ملا دوں، ماشاءاللہ آگی ہوئی ہے. اور انہوں نے آج وہ ہیلووین کی کوئی پینٹنگ شینٹنگ کی ہے، سارا کچھ گرین ہوئی تھی. تو میں نے آپ کو بتایا تھا نا صبح کہ میں حور کے لیے وہ لے کے آئی تھی، H&M پہ لگا ہوا تھا ہیئر بینڈ. اور یہ دیکھیں گھر آئی ہے اور یہ ابراہیم نے اس کا حشر کر دیا، اس کو کھیڑی ڈالا ہے، اس کے اندر سے اسپنج نکال کے پھاڑ پھوڑ کے وہ دیکھیں اس کا ستیہ ناش کر دیا. ورنہ بڑا کیوٹ لگ رہا تھا یہ، وہ بالکل اب اس نے ختم ہی کر دیا کہ میں اس کو چاہوں بھی فکس کرنا تو میں سچ فکس نہیں کر سکتی. بہت کیوٹ لگ رہا تھا یہ، تو اس نے پہنا بھی اتنے شوق سے ہوا تھا. تو بس ابھی میں اب آزڈا کی گروسری کا ویٹ کر رہی ہوں. تو حور پتر میرا جو ہے وہ ادھر بیٹھا ہوا ہے، اس کو بھی ہے کہ ماما نے بس اب کوکنگ وغیرہ کرنی ہے کیونکہ میں نے دال چاول بنائے ہیں. تو دال چاول ہمارے ریڈی ہیں. تو ابراہیم کیا کر رہا ہے، میں بس وہ گروسری بیگ ادھر پاس رکھا ہوا ہے میں نے. تو ابھی ان کی طرف سے میسیج آیا ہے جی کہ کہاں ہوا پتر، میں نے بچوں کے لیے وہ آرڈر کیے تھے پین کیکس، وہ نہیں ہیں تو اس کی جگہ پر انہوں نے کچھ اور بھیج دیا ہے. اور وہ ویجیٹیرین نہیں ہے، حلال یعنی کہ حلال تو نہیں، خیر ناٹ سوٹیبل فار ویجیٹیرین ہے. اور میں نے وہ چیز اینڈ ٹمیٹو کے پیزاز تھے تو اس کی جگہ پر انہوں نے پیپرونی پیزاز بھیج دیے ہیں، ویزا کہہ رہی تھی میں. تو یہ اب 2 آئٹم میں اسٹریٹ اوے ریٹرن کرواؤں گی. تو باقی وہی پھل فروٹ، دودھ، انڈے، بریڈ، وہی جو ریگولر بیسس چیزیں ہوتی ہیں، انین وغیرہ، تو وہ ہے. تو آج حرین نے جناب جی ادھر اپنے واٹر ٹرے میں اپنے اوپر پانی سارا گرا لیا تھا. تو آج یہ ادھر دوسرے یونیفارم میں آئی تھی ان کے اسکول کے کپڑوں میں. تو اس کو میں نے پھر وہ کپڑے لانڈری میں پھینک دیے اور اس کا میں نے اب چینج کر دیا تھا. تو بس اب میں ویٹ کر رہی ہوں گروسری والوں کا، گروسری آئے. بریڈ فورڈ کا میں آپ کو موسم جانے سے پہلے دکھا دیتی ہوں. موسم سٹل بارش، ایسا ہی موسم ہے. تو بس ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں نے کہا چلیں آپ سے گپ شپ ہو جائے. پھر ابھی گروسری آ جائے گی، گروسری سمیٹتے ساتھ ہی میرے منہ سے الٹے لفظ نکل رہے ہیں، سمیٹتے ساتھ ہی میں انشاءاللہ بس ہم کھانا شانا کھائیں گے. تو آج ماشاءاللہ ادھر پاکستان میں ہو رہی ہے برتھ ڈے پارٹی. جو میری نیس آپ نے دیکھی ہوگی ویڈیو میں، افرا، اس کی ماشاءاللہ برتھ ڈے آج 31 اکتوبر کی. تو اس کو ہم کہتے ہوتے ہیں ہیلووین والے دن پیدا ہوئی ہے. تو میں اس کو کہتی ہوں کہ چھوٹی سی چڑیل ہو نا تو ہنستی ہے ہنستی ہے. میں کہا وچ ہو تو ہنستی ہے آگے سے. وہ بھی ماشاءاللہ 8ویں میں لگ گئی ہے، شکر الحمدللہ. اللہ پاک ہمارے بچوں کو صحت تندرستی دے، زندگی دے، صحت والی زندگیاں دے، ان کو اچھے بچے بنا کے رکھے، آمین. تو باقی جی آپ سب اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. چینل کو پلیز شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، دعاؤں میں یاد رکھیے. اور سب جہاں
بھی اس چینل کو دیکھ رہے ہیں، آپ سب دعاؤں میں یاد رکھیے، اور آپ سب بھی میری دعاؤں میں انشاءاللہ. تو اللہ خیر کرے. ہوتی ہے آپ سب سے صبح ملاقات. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. شب بخیر.